अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम द न्यूज़ रिव्यू संगत मां हम जो मेज़बान फयाज़ नाइच गुफ्तगू कंदासूं मुल्क के सियासी मंज़रनामे ते। बलोचिस्तान में अॼु वॾे वज़ीर के ख़िलाफ़ 33 मेंबरनि ते मुश्तमिल जेका आहे अदम एतमाद जी रिथ जेका आहे उहा पेश कई वई आहे, जॾहिं त उनखां अलावा मुल्क जे सियासी मंज़रनामे ते ॿिया केतिरा ई इशूज़ आहिनि जेके केतिरनि ई मुंझारनि ऐं केतिरनि ई सवालनि खे जनम ॾियनि था। उन समूरनि मामलनि जो जाइज़ो वठण लाइ असां राब्तो कयो आहे मुल्क के सीनियर सहाफ़ी नाम्यारे तर्ज़ निगाह जनाब शाहीन कुरैशी साहब का। कुरैशी साहब, क्या समझते हैं कि क्या हो रहा है आज आखिरकार? वो जो बलूचिस्तान के हवाले से जो जाम कमाल को एतमाद था कि अदम एतमाद नहीं आएगी, लेकिन वो आज रेजोल्यूशन पेश हो गया। हालांकि उस पर वो तो 2 दिन के बाद होगी शायद, लेकिन वो हो गया। उससे पहले हम देखते हैं कि नोटिफिकेशन वाला मामला वहीं पे अटका हुआ है, न आगे जाता है न पीछे जाता है। मुल्क के अंदर इतना बड़ा क्यास है, बहरान है, तो बहुत शदीद बहरान है कि हमारी न इक़्तिसादियात है, खारजा अमूर में हम कटे हुए हैं, सियासी अदम इस्तेहकाम है, और पूरी दुनिया से कट कर तो आप कुछ नहीं होते। तो पूरी दुनिया में ये मैसेज जा रहा है कि हम एक किसी दिली इदारे का एक सरबराह भी नहीं बदल सकते, और पाकिस्तान की मरकज़ी हुकूमत और पाकिस्तान की फ़ौज जो एक पेज का दावा करने वाले वो कुछ भी नहीं बदकिस्मती से कर पा रहे हैं। 14वां दिन आज हो चुका है और मुलाकातें हो रही हैं, पूरी इंटरनेशनल मीडिया इसको रिपोर्ट कर रहा है। आखिर पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में कोई 200-250 मुल्क जो हैं उनके अपने ममालिक में हमारे उनके सफ़ीर रिपोर्टें दे रहे हैं, स्ट्रेटेजिक इंस्टीट्यूशन की नज़र हैं। मैं नहीं समझ सकता कि हमने इस मुल्क को और कितना मजाक बना देना है कि हमारे अपने अवाम की हालत जो है वो इतनी ख़राब हो चुकी है। यकीन कीजिए कि कुछ समझ में नहीं आ सकती। बहुत सज्जा निगार होंगे, कोई फाइनेंशियल डिविडेंड होंगे, ये मुमकिन ही नहीं है कि लोग अपने ज़िंदगी और सांस के सिलसिले को कैसे लेके बैठे हुए हैं। तो 17,000, 20,000, 24,000, 22,000, 26-27,000 वाला भी कैसे सरवाइव कर रहा है, उसके कितने बच्चे हैं, वो यूटिलिटी बिल जो हैं, बिजली के बिल, गैस के बिल, लेकिन बुनियादी जो मसला है अपना वो जो नोटिफिकेशन वाला मामला है, उसका आपके ख्याल में क्या है कि वो प्राइम मिनिस्टर साहब जो सिविलियन रिट हैं वो रखना चाहते हैं, या आपके ख्याल में ये जो मामला हुआ है, मतलब क्या है, क्या ये मामला? देखिए जी, बात सीधी सी है कि जो कल भी वज़ीर आज़म साहब ने उस दिन भी सलाउद्दीन क़ुद्दूसी साहब और जर्नैल जो है उसकी बदल देने की बातें की हैं, और कल भी जो बहादुर होता है उसे ही आगे लिया जाता है। ये जो मैसेजिंग हो रही है उनको खुद जायजा लेना चाहिए कि यहाँ पाकिस्तान में ज़बान सदेआम है कि वो खुद सिलेक्टेड हैं, और पनामा के बाद जो सारी नवाज शरीफ की हुकूमत के जाने के बाद, इलेक्टेबल्स के बाद, और फिर इनके जो है हमारे जो है वो इलेक्ट्रोलर जो टेक्नोलॉजी का निज़ाम फेल करने के बाद इनको लाया गया है। उसके बाद जो जिस तरह असम्बली चल रही है, जिस तरह जहाज चले हैं, जिस तरह एक अक्सरियत से हैं, तो सिविल बालादस्ती क्या होती है, आइन की बालादस्ती क्या होती है, ये तो हमारे कान थक गए हैं कि एक पेज में है। और ये इवन गुज़िश्ता हफ्ते कह रहे थे कि पाकिस्तान की तारीख में कभी किसी जो है इलेक्टेड हुकूमत के कितने, लेकिन अपना कुरैशी साहब, ISPR की ट्वीट जो है वो अभी रिकॉर्ड पर है, जिसमें कह दिया गया था कि ये मुकर्रियाँ हुई हैं। उसमें हमारे DG ISI की मुकर्री का भी था, उसमें जो है कराची के कोर कमांडर जब वो ISI के सरबराह थे को उसको का ऐलान किया गया तो उसके साथ कराची का कोर कमांडर, और फिर जो इस वक्त जो अपना जनरल फैज़ हमीद साहब को पेशावर का कोर कमांडर। ये तो ISPR की ट्वीट्स पड़ी हैं रिकॉर्ड पे। अगर ISPR ने कह दिया है तो अब कौन सी वो कुव्वत है जो इस सारी चीज़ को रोक रही है? क्या ये हमारे जो वज़ीर आज़म साहब हैं उसकी जो सिविलियन सुप्रीमेसी का उसके अंदर कोई अपना उभरा है कोई जज्बा, या क्या कोई और चीज़ देख रहे हैं आप? नहीं, सिविल सुप्रीमेसी की कोई बात नहीं है। सीधी सी बात है कि जो आदमी मुल्क की अदालतों पे, मुल्क के जो है मीडिया पे और हर इजहार आज़ादी के ऊपर
اٹیک کرتا ہے سیاسی قیدی ہو جس کے دور میں سیاسی وکٹمائزیشن ہو وہاں پر جہاں پہ ججوں کو ہٹایا جا رہا ہے. یہ سول سپرمیسی جمہوریت آئینی حکومت والی بات جو ہے خام خیالی ہے. یہ کوئی سیاسی شہادت کرنا چاہتے ہیں, یہ کیا کرنا چاہتے ہیں یہ تو بہرحال حتمی طور پہ نہیں کہا جا سکتا, لیکن پاکستان کے تاریخی تناظر میں ساری دنیا بھی یہ سمجھتی ہے, نہ صرف پاکستانی عوام, کہ جب پاکستان کی افواج جو فیصلہ کر لیتی ہیں اور بالخصوص اس طرح کے جو تبادلے ہیں کہ بھئی آپ نے کور کمانڈر بدل دیا ہے, نوٹیفیکیشن کر دیا ہے, آن دی فیس آف اٹ بظاہر یہ بھی نظر آتا ہے کہ ایک دن پہلے جو ملاقات ہوئی ہے اس ISPR کی جو ہے ٹویٹ آنے سے پہلے, اس میں وزیر اعظم سے ملاقات کر رہے تھی, تو وہاں پہ کوئی اور موسم کا حال تو نہیں پوچھا ہوگا نا. وہاں جو حالیہ ہونے والے جو ہیں تبادلے انہی پہ کوئی بات کی گئی ہوگی جو سب سے امپورٹنٹ بات تھی. اور بھی کیونکہ کور کمانڈر بدلے گئے, صرف پشاور نہیں جنرل صاحب صاحب کو لگایا گیا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ نہ تو اس حکومت کا کوئی ایسا کیریکٹر ہے نظر آ رہا ہے کہ وہ بڑی آئین کی بالادستی اور رول آف لا. تو آخر اس کو ہمارے کپتان صاحب کو آخر کون سی وہ طاقت ہے جو اتنے بڑے فیصلے کروا رہی ہے اس سے کہ وہ ہماری افواج پاکستان کے سربراہ کی طرف سے کیے گئے فیصلوں کو, وہ بھی یہ نہیں ہے کہ وہ فارن پالیسی یا ملک کے دوسرے معاملات یا سیکورٹی کے معاملات, وہ تو انٹرنل فوج کے جو ہے معاملات کے اوپر اس نے جو اپنا کیے ہیں فیصلے, تو اس پہ بھی ہمارے وزیر اعظم صاحب اٹک گئے. تو اس وزیر اعظم صاحب کے پیچھے کیا قوت کھڑی ہوئی ہے؟ دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر جو تھوڑا سا ایک موڑ ضرور ہو سکتا ہے کہ جس دن یہ نوٹیفیکیشن ہوا ہے یا جس طرح سے اس کی ٹویٹ آئی ہے, آپ یہ دیکھیں کہ اس سے اگلے دن جو امریکن ڈپٹی سیکرٹری اسٹیٹ نے جو ہے محترمہ نے انڈیا سے دورہ کرتے ہوئے یہاں آنا تھا. اور پاکستان میں اس سے بھی پہلے تاریخ اگر ہے کہ حمید گل کو جب جو ہے ISI چیف نہ بنانے کا کیا گیا, تو جس طرح سے جنرل فیض افغانستان میں گئے اور جس طرح ہمارے وزیر اعظم صاحب نے آزادی کی زنجیروں کو توڑنے کی بات کی, اس کے بعد 4 عدد جو ہیں یورپی ممالک کے وزرائے خارجہ ہمارے یہاں آئے ہیں. اس کے بعد نیوزی لینڈ کی جب ٹیم چلی جاتی ہے تو پاکستان کے خارجہ معاملات جو ہیں اس کے اوپر کوشچن آتا ہے کہ وہ پاکستان ایک آئسولیشن میں گیا ہے. پاکستان کے اندر بڑی حیث تھی افغانستان کی حکومت کو, طالبان کی حکومت کو تسلیم کرنے کی, لیکن بعد ازاں وہ بوجہ روکی ہے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی خارجہ پالیسی کے اندر گوناگو حد تک, بہت زیادہ حد تک کیا بلکہ پاکستان کی خارجہ پالیسی جو ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ چلاتی ہے. تو یہ ضرور میسیجنگ ہوئی ہیں کہ ان کو ان محترمہ جو ڈپٹی سیکریٹری آئی ہیں یہاں پر اور چلی گئی ہیں, ان سے پہلے جو ہے حمید گل کی طرح ان کو کارنر کیا گیا ہے اور ان کو ISI کی رینک سے اور طرف کیا گیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جس طرح جمعے کی نماز پڑھ رہے تھے وہاں پر جا کر, اور اس کے بعد انکلوسیو گورنمنٹ نہیں آئی ہے اب وہاں پر افغانستان میں, اور پیورلی طالبان کی حکومت آئی ہے, اس کے اوپر بہت سارے ممالک کی, امریکہ اور اس کے اتحادیوں کی ریزرویشن ہے. لیکن پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ وہ سب کے ساتھ جو ہے بالکل آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے انکار نہیں کر سکتے. جبکہ یہ اپنے طور پر جنہوں نے جو کہا تھا ایبسلیوٹلی ناٹ, یہ ایبسلیوٹلی ناٹ صاحب اپنی سیاست کو بالکل جب ڈیلیور نہیں کر پائے ہیں اپنی فیس سیونگ کے لیے, شاید میری جہاں تک ذہن کام کرتا ہے یا میں چیزوں کو جوڑ پا رہا ہوں, وہ اپنے آپ کو اقتصادی طور پہ عوام کی چیخیں ان کے گھر سے بھی آ رہی ہیں, لہذا وہ اپنے آپ کو سیاسی شہید بھی بنائیں گے اور یہ بتائیں گے کہ جی امریکہ اور یورپین ملکوں نے اس طرح کر دیا اور جو ہے یہاں پہ میں تو اب کیا ہوگا آپ کے خیال میں؟ اب جہاں پہ ہم ایک اسٹینڈ اسٹل دیکھ رہے ہیں اس کا ڈراپ سین کیا ہوگا کہ پاکستان کی اپوزیشن کو ذرا سا ڈسکس کر لیتے ہیں کہ وہ بھی جو بالکل ٹھنڈا ٹھار ہو چکی ہوئی تھیں, ویسے بھی اب اکتوبر آگے اور سردیاں آ رہی ہیں دسمبر, اب ان کو جوش آیا ہے کہ جب انہوں نے دیکھا کہ عمران خان میں اور 1 پیج کے اندر کوئی فرق آ گیا ہے,
تو یہ سب کو جو ہے شہباز شریف صاحب کو بھی جوش آ گیا, مولانا کی پی ڈی ایم اے کو بھی جو ہے جوش آ گیا ہے, اور پیپلز پارٹی بھی کہتی ہے کہ ہم احتجاج کریں گے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ہم ان کو اگر ماضی کے تناظر میں دیکھیں کہ جب کسی حکومت کے اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان کوئی خلیج آتی ہے تو چیزیں جو ہیں بہت سی ساری چیزیں اپنے اپنے بل سے, اپنے اپنے کنویں سے, اپنے اپنے ڈریس سے نکل کے, اپنے اپنے تھیلے سے نکل کے باہر آ چکی ہیں. یہ آپ نے بلوچستان کا ذکر کیا تھا کہ بلوچستان کا لیکن بلوچستان پہ جانے سے پہلے شاہین قریشی صاحب, یہ جو معاملہ جس پہ ہم ڈسکس کر رہے ہیں اس کا کیا ہوگا, موڈس اپرینڈائی کیا ہوگا؟ کیونکہ یہ تو پہلے جو تھا پی ڈی ایم نے کہا تھا کہ ہم لانگ مارچ کر کے جائیں گے اور وہاں پہ جا کے دھرنا دے دیں گے, اس کے اوپر ہم استعفیٰ اتنی پھینک دیں گے تو جس کے بعد اپنا زور کے اس پر جس کی بوجھ تلے یہ حکومت گر جائے گی, وہ نہ ہو سکا. اب آپ کے خیال میں یہ کیا کریں گے؟ جلسے کریں گے جس طرح اعلان کیا گیا ہے؟ اس میں بھی پیپلز پارٹی علیحدہ کر رہی ہے, نون لیگ نے اپنے جلسوں کا اعلان کر دیا ہے. اب تو شاید نون لیگ شہباز شریف کے حوالے سے جو فیصلے ہوئے ہیں وہ شاید پی ڈی ایم کو بھی ساتھ لے کے نہیں چلنا چاہ رہا ہے. جی, کیونکہ ظاہر ہے ان میں پھر سیٹیں دینی پڑیں گی, کیونکہ پہلے تناظر میں تو وہ الیکشن الائنس کی طرف بھی جا رہے تھے. دیکھیے بات یہ ہے کہ جو پاکستان کی اپوزیشن ہے اس کے اندر تو اگر آپ پی ڈی ایم کی اور نون لیگ کی بات کریں گے, میرے ذاتی دانش میں اور تجزیے میں انہوں نے تو پاکستان کی پالیٹکس میں بٹریل کیا ہے. ورنہ جو جمہوری پروسیس چل رہا تھا اور آپ فاشسٹ حکومت سمجھ رہے تھے, میڈیا کے حوالے سے, جمہوری اقدار کے حوالے سے اور نیٹ کے ذریعے وکٹمائزیشن کے حوالے سے, اس کے اندر تو یو ٹرن لیا اور انہوں نے پی ڈی ایم کو توڑ کر وہ اسٹرگل رہ گئی تھی. آج جو سارا کچھ پرابلم ہو رہا ہے, پی ٹی آئی کا اپنے وجود اور اتنا وزن, اس کا اپنا وزن ہے کہ اسی سے وہ ڈاواڈول ہو چکی بھی ہے, اور وہ اگر گرے گی اپنی جو ہے بیڈ گورننس اور سیاست نہ کرنے کے آداب. نہیں, یہ دیکھیں نا, یہ پولیٹیکل ٹرمز ہیں. ہمارے ناظرین تو یہ سمجھتے ہیں کہ کیا پی ٹی آئی کے اندر سے رفٹ ہوگی, جس طرح جہانگیر ترین صاحب کا گروپ بنا تھا اس طرح کوئی اور بڑا گروپ جدا ہو جائے گا جس کی وجہ سے حکومت جو ہے اس کے پاس اتنے نمبر نہیں ہوں گے, یا آپ کے خیال میں یہ جلسے جلوس اور اس کی وجہ سے یہ ہوگا کہ شہروں میں ہڑتالیں ہونا شروع ہو جائیں گی اور پھر وہ اس کی وجہ سے جو ہے وہ حکومت چل نہیں پائے گی؟ سیاسی پروگرام تو فیاض صاحب یہی آیا نا کہ جی چھوٹے چھوٹے احتجاج اور موبلائزیشن تو شروع ہو چکی ہے. پریس کلبوں کے سامنے ہوگی ہر ضلع میں, تحصیل میں. اس کے بعد جس طرح لیاقت باغ میں آج پنڈی میں نون لیگ گئی, اسی طرح پیپلز پارٹی پلان کر رہی ہیں. نتیجتاً یہ ہوگا کہ جو مشرف دور میں ہوا تھا کہ عوام الناس سڑکوں پہ آ چکی ہوں گی, اور اس کے اندر وزن ہے چونکہ مہنگائی اس قدر زیادہ ہو گئی ہے اور یہ پروجیکشن ہے کہ مہنگائی نے بتدریج بڑھنا ہے. کل پرسوں پھر بجلی کے اضافے آ رہے ہیں, مہنگائی نے بڑھتے جانا ہے. نتیجتاً ایک نیچرل پروسیس سے عوام جو ہے سڑکوں کے اوپر آ جائے گی. جب سڑکوں پہ آئے گی تو انہی کے جو الیکٹیبل انہیں تحفے میں دیے گئے تھے وہ سرکنا شروع ہو جائیں گے. جب وہ سرکنا شروع ہو جائیں گے تو کہانی اگلی فیز میں داخل ہو جائے گی. اس کے اندر کون کس کے نام پورا نکلے گا, یا یہ اسمبلیوں کو توڑنے کا اعلان. لیکن قریشی صاحب یہ جو کہہ رہے ہیں کہ اس وقت اگر یہ سارا کچھ ہو جاتا ہے تو نیکسٹ جو سیٹ اپ ہے وہ کس طرح کا ہوگا, اس کے بارے میں جو ہمارے یہاں جو تانے بننے والے جو اپنا بیٹھے ہیں کاریگر, جو ہمارے ماہر بیٹھے ہوئے ہیں, جو جس کو فیض اپنا گلزار نے کہا مجھ کو بھی کوئی ترکیب سکھا یار جلائی, جو جلاہے حضرات بیٹھے ہیں جو تانے بنتے ہیں, جو تانے بنتے ہیں, وہ کیا کریں گے؟ ان کو بھی تو کوئی سیٹ اپ چاہیے نا اپنی پسند کا. اس میں چیزیں کس طرح فٹ ہوں گی؟ میری رائے تو یہ ہے کہ 5 سال پورے کروائے جائیں گے. جس طرح گیلانی صاحب کو ہٹا کے 3.5 پونے 4 سال کیے گئے, جس طرح نواز شریف کو ہٹا کے کیا گیا, اس کا ممکنہ طور پر ریپلیکا ہوگا. کہ لیکن وہاں پہ تو دیکھیں, وہاں پہ تو پارٹیاں تھیں, نواز شریف صاحب نے ایک آدمی دے دیا, آصف زرداری صاحب نے ایک آدمی دے دیا,
यहाँ पे तो खान साहब की जो मेंटेलिटी है वो तो अपने सिवा किसी को वजीर आजम के तौर पर देखना नहीं चाहेंगे, फिर तो पीटीआई रहेगी नहीं। नहीं, देखिए खान साहब भी तो जो है ना एमक्यूएम और काफ लीग के बगैर कुछ नहीं है ना, देखिए ना, तो वही हमारे ताने बाने बुनने वाले हैं। अगर वो आज भी नहीं, लेकिन वो एक आदमी पे पीटीआई के मेंबरान राजी हो जाएं, वो खान साहब के सिवा कोई और लगता नहीं है, क्योंकि वहां पे तो नवाज शरीफ साहब ने खुद रिकमेंड किया था और वहां से जरदारी साहब ने खुद रिकमेंड किया था राजा परवेज अशरफ को। तो यहाँ पे तो खान साहब से ये तवक्को नहीं की जा सकती ना कि अपने सिवा वो किसी और को रिकमेंड करेंगे। ये दुरुस्त बात है कि ये फर्क है कि वो एक सियासी पार्टी और अंदाज में थी, लेकिन वो भी कोलिशन गवर्नमेंट ने की और कोलिशन पार्टनर ने वोट दिए थे इनको जो है अपना राजा साहब को, परवेज साहब को, अशरफ साहब को। लेकिन मैं ये सियासी तौर पे समझता हूँ कि हमने माजी में ये देखा है कि जब हम वॉक करते हुए सीनियर साथियों मुन्नू भाई वगैरह के साथ लॉरेंस में वॉक करते हुए सुनते थे कि आज की हेयरिंग जो हाई कोर्ट में होगी उसके बाद जो है मियां मंजूर भट्टो स्पीकर साहब जो है वो अक्सरियत लेके नवाज शरीफ को फारिग कर देंगे, तो वो चीजें जो काबिल तसव्वुर भी नहीं होती थी वो शाम तक हो जाती थी, अगले दिन उन पर अमल दरामद होता रहा है। ये पाकिस्तान क्या वो ख्याबाद है जो कि पाकिस्तान के अंदर आज भी जुड़ा हुआ है, क्योंकि वोट को इज्जत दो और तमाम आईनी इदारे अपने आईनी हदूद में काम करेंगे, उसके साथ बिट्रेल ऑलरेडी हो चुकी है और मैं उसका जिम्मेदार मौलाना फजलुर रहमान और नून लीग को समझता हूँ। तो जाहिर है ये सरफेस से है कि यहाँ बारगेन होगी, बारगेन करके दर्जन आधा दर्जन नुमाइंदे उधर कर दें, क्योंकि देखिए अब मामला ये है कि इस वक्त कोई भी सियासी हुकूमत आना भी नहीं चाहेगी जब तक के मामला तय नहीं हो जाएंगे और इलेक्शन के लिए खुद जो है बहुत सारी फॉर्मेलिटीज एंड प्रोसीजरल चीजें होने वाली हैं, कानून साजियां होने वाली हैं। तो लिहाजा उसके लिए जो है बिन बिन सिचुएशन यही होगी कि जो पहले दो टेन्योर 5 साल के पूरे हो चुके हैं इसको 5 साल पूरा किया जाएगा, लेकिन इनको जो है सबक दिया जाएगा कि जी ये सफा जो है ऐसे नहीं चलता। अब क्या है कि इमरान खान क्या अपने आप को नीचे उतर कर इस्टेब्लिशमेंट से हाथ मिलाएंगे तो पॉलिटिकली उनको बहुत इरिपेयरेबल लॉस होगा, नाकाबिल तलाफी नुकसान होगा। और अगर यहाँ से दोबारा वो हीरो बनना चाहेंगे जिस तरह वो मुबल्लिग के तौर पे 1.5 घंटे का लेक्चर दे रहे हैं, तो ये हमें देखना है। लेकिन हमें ये लगता है कि जो इनकी शख्सियत है इमरान खान की वो उसमें उलझेंगे, स्टैंड लेंगे और अपने आप को साबित करेंगे, क्योंकि कल जो उन्होंने ये जुमला कहा है कि मैं मर जाऊंगा लेकिन मरने तक जो है इंसाफ के लिए लड़ता रहूंगा, तो ये नजर आ रहा है कि ये कॉन्फ्लिक्ट आगे बढ़ेगा और इसके अंदर इस्टेब्लिशमेंट को हारने से रही, इस्टेब्लिशमेंट हार नहीं मानेगी। बड़ी मेहरबानी, दबाव नहीं है। बड़ी मेहरबानी शाहीन कुरैशी साहब आपने में ज्वाइन किया। नाज़रीन, मुल्क जा सीनियर सहाफ़ी नामेरा तर्जुमानिगार शाहीन कुरैशी साहब सां गॾु हुआ। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान हिन वक़्तु जेका आहे मुल्क जे पंहिंजो सिक्योरिटी पंहिंजो पाक फ़ौज जे हवाले सां जेके मुक़ररनि वारे मामलनि ते जेका सूरत हाल आहे उन हवाले सां गुफ़्तगू ऐं मुल्क जो सियासी मंज़रनामे ते गुफ़्तगू तव्हां ॿुधी। वक़फ़ो वठूं था, वक़फ़े खां पोइ मोटी अची गुफ़्तगू कंदासूं, गुफ़्तगू खे अॻिते वधाईंदासूं। सां गॾु रहिजो।